آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ننگے سر نماز پڑھی، اس کی دلیل اور حدیث نمبر اور کتاب کا مکمل حوالہ بیان کرے. ہاں جی، یہ بھائی وہ بیان کرے جس نے یہ حدیث بیان کی. میں تو کوئی ایسی حدیث نہیں بیان کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ننگے سر نماز پڑھی. ننگے سر نماز پڑھنے کا رسول اللہ علیہ وسلم سے کوئی ثبوت نہیں ہے. ہاں ایک روایت ہے کہ آپ نے ایک کپڑے میں نماز پڑھی تھی، ایک کپڑے میں. تو جس کے پاس اگر کپڑے نہ ہو، صرف ایک ہی کپڑا ہو، ایک ہی چادر ہو، تو پھر وہ جائز ہے. لیکن اگر جس کو اللہ نے دو کپڑے دیے تو دو میں نماز پڑھے، اور لہٰذا یہ حدیث منسوخ ہو گئی ایک کپڑے والی. جس کو اللہ نے دو کپڑے دیے یہ بھی صحیح حدیث ہے، آپ نے فرمایا دو کپڑوں میں. تو ننگے سر نماز پڑھنا بھائی بہتر نہیں ہے، اگرچہ مرد کے لیے جائز ہے.